बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आंखों, सुनते कानों और धड़कते दिलों को, पारस अहमद शेख की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाउ न्यूज़ के प्रोग्राम सब रंग में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज मेरे प्रोग्राम में जिस शख्सियत को बतौर मेहमान मैंने दावत दी है, बिलाशुबा वो किसी तारुफ के मोहताज तो हैं, लेकिन रस्मी सा तारुफ उनका ये है। गोजराबार की हर दिल अजीज़ शख्सियत हैं, एडवोकेट हाई कोर्ट हैं और उसके साथ कौंसल आलमी अदालत इंसाफ हैं। मेरी मुराद जनाब वकास खान महोटा साहब। आइए उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे मिजाज हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। सबसे पहले सर मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा कि इतने बिजी शेड्यूल में से टाइम निकाल के आपने मेरे प्रोग्राम को ज़ीनत बख्शी। ये मेरे लिए ऑनर की बात है कि कितना ग्रोइंग चैनल गोजरा में से और हमें बुलाया गया है, तो ये हमारे लिए ऑनर की बात है। जज़ाकल्लाह। और जब भी आप बुलाएंगे हम हाज़िर होते रहेंगे। जी हम पूरी उम्मीद रहेंगे इंशाअल्लाह। सर इसके साथ साथ जैसा कि मैं नाम से भी आपके वाकफ़ियत रखता हूँ और गोजरा की आवाम बड़े अच्छे तरीके से जानती है कि आप किस पाया के एडवोकेट हैं। कानून की डिग्री हासिल की और जो एडवोकेट आप बने, ये शौक़ था या कोई फैमिली में कोई ऐसा बैकग्राउंड था आपका? बेसिकली जो मुझे इंस्पिरेशन मिली वो मेरे अंकल, जो रियल अंकल थे, वो एडवोकेट थे। जी। तो जब हम पढ़ रहे थे 4th में 5th में, तो हम उनकी बड़ी बड़ी किताबें देखते थे, अलमारियों में बुक्स थी। तो मुझे शौक़ पैदा हुआ कि ये वकील जो है ना, ये बड़े अच्छे लोग हैं, बड़ी किताबें पढ़ते हैं। जी तो फिर मैंने मास्टर्स इन इंग्लिश लिटरेचर किया। माशाल्लाह। उसके बाद फिर मैंने ये सोच लिया कि मैंने लॉ ही करना है। तो सही। फिर मैंने गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी से लॉ की डिग्री हासिल की और 2010 में इस प्रोफेशन को ज्वाइन किया। जी बेहतर। जैसा कि आप गोजरा बार की हर दिल अजीज़ शख्सियत हैं और बड़े पाया के एडवोकेट माने जाते हैं, आपका ताल्लुक़ भी गोजरा से ही है? बेसिकली मेरा जो बेसिक बाई इलाका है वो तहसील कमालिया और अब तहसील पीरमल वो बन चुका है, वहाँ से है। डिस्ट्रिक्ट सेम ही है, टोबा टेक सिंह। यहाँ मेरे ननिहाल हैं गोजरा में। जी। और मैं 97 से यहीं पे शिफ्ट हूँ कुछ मामलात की वजह से, और उसके बाद यहीं गोजरा अपना शहर है। गोजरा ने मोहब्बत प्यार इतनी दी है। जी बेहतर। गोजरा से काफ़ी जुड़ गए हैं आप, गोजरा वालों के दिलों में बसते हैं आप। तो गोजरा की सियासत में भी कोई अमल दखल देखा जाता है? कोई देखा जाता है कि आप शामिल पेश रहते हैं? गोजरा की सियासत के हवाले कुछ बताएं कि क्या आजकल चल रहा है? देखें कि जो वकील है ना जी, वो सियासत से दूर रह नहीं सकता। जी बेहतर। क्योंकि कचहरी एक ऐसा सेंटर पॉइंट है कि जहाँ पे सारा दिन सियासतदानों ने भी आना है, ज़ालिमों ने भी आना है, मजलूम ने भी आना है, पूरे हल्के से लोग आते हैं। तो डेफिनेटली वकील जो है वो सियासत से मुंसलिक होते हैं। तो मेरी दिलचस्पी भी है सियासी जमात का। आपको पता है कि मेरा हमदर्दियाँ किसके साथ हैं, और जितना हमें टाइम मिलता है उस हिसाब से दिलचस्पी लेते हैं, एक्टिविटीज़ में भी हिस्सा लेते हैं। मैं चाहूँगा जो हमदर्दियाँ आपकी हैं वो मेरे व्यूअर्स भी जान लें कि आप किसके साथ हमदर्दी रखते हैं। डेफिनेटली मेरी जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं सारे, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम, टिकटॉक, सब के ऊपर आप देख सकते हैं कि मैं इमरान खान के साथ खड़ा हूँ। सही। इमरान खान का सिपाही हूँ, वाह। उसके साथ रहेंगे इंशाल्लाह। ज़बरदस्त। इसके साथ साथ गोजरा को आप अपनी नज़र से देखते हैं, मसाइल क्या मसाइलिस्तान ही है, लेकिन आपकी नज़र में गोजरा के हकीकी मसाइल क्या है? देखिए गोजरा आज से 10 साल पहले लोग मिसालें दिया करते थे। 2009-8 में मुख्तलिफ़ चीज़ों से मिसालें देते थे कि गोजरा पूरे डिस्ट्रिक्ट से आगे जा रहा है, यहाँ पे लोग खुशहाल ज़्यादा हैं, यहाँ के लोग कपड़े अच्छे पहनते हैं, जूते अच्छे पहनते हैं, गाड़ियाँ अच्छी हैं, कारोबार बड़ा अच्छा है, पावर लूम्स का बड़ा कारोबार है, यहाँ पे एग्रीकल्चर बहुत अच्छी थी। लेकिन 10 सालों में अब जो हमने सफ़र तय किया है गोजरे के लिहाज से, बिल्कुल तनज़ली का शिकार है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जहाँ पे हम बैठे हैं कितनी पावर लूम्स हुआ करती थी, जी बिल्कुल। सारी की सारी ख़त्म हो चुकी हैं। लोगों ने कौड़ियों के भाव वो बेच के। तो आजकल बेरोज़गारी भी है, लॉ एंड ऑर्डर का बहुत बड़ा इशू है, और बाकी जो डेवलपमेंट के बड़े मसाइल हैं, अर्बन डेवलपमेंट नहीं है, रूरल नहीं है, सड़कें टूटी हुई हैं, सीवरेज का बड़ा निज़ाम ख़राब है। अल्लाह रहम करे गोजरे के ऊपर, मैं तो यही कह सकता हूँ। अच्छा, जैसा कि अभी मैं आपने जिक्र किया कि सोशल एक्टिविटीज़ के हवाले से, तो हम भी देखते रहते हैं गाय बगाए आप किसी न किसी मुल्क के दौरे पे होते हैं। ये शौक़ है या किसी काम से जाते हैं? इस पे मेरे 2 ही शौक़ हैं जी। एक मेरा शौक़ है वकालत। जी। ये मैं शौक़ से करता हूँ। जी बेहतर। वकालत 2 तरह से हो सकती है, जी। या शौक़ हो आपको वकालत का, या आपको मजबूरी हो। अच्छा। तो मैं शौक़ के लिए कर रहा हूँ। जी ठीक हो। और अल्हम्दुलिल्लाह सचिन तेंदुलकर से किसी ने पूछा कि आप क्रिकेट इतनी अच्छी कैसे खेलते हैं, सही। तो उन्होंने ये कहा कि मैं क्रिकेट की इज़्ज़त करता हूँ, क्रिकेट मेरी इज़्ज़त करती है। क्या बात है। तो मैं अपने प्रोफेशन से प्यार करता हूँ, प्रोफेशन मुझसे प्यार करता है। जी बेहतर हो गया। दूसरा मेरा शौक़ सियाहत है। सियाहत है। मैं आज तक तकरीबन 36 कंट्रीज़ को मैंने माशाल्लाह। देख लिया हुआ है, और मेरी ख्वाहिश होती है कि मैं साल में 2-3 दफ़ा बाहर जाऊँ, कुछ पैसे सेव करूँ, जैसे भी मैनेज करके
حالانکہ یہ مہنگا شوق ہے، جی جی، اور خاص طور پہ جو میرڈ پرسن ہو، بچے والا ہو جیسے میں ہوں، اچھا، تو گھر سے اجازت لینا بھی بڑا مسئلہ ہوتا ہے. یہ تو بالکل لیکن میں یہ دکھتی رکھ چھیڑی ہے آپ نے شادی شدہ لوگوں کی. اپنی وکالت کے جو ہنر ہے وہ وہاں پہ آزماتا ہوں، چکر دے کے نکل کیا جاتا ہوں. بات ہے سر، چھا گئے ہیں آپ. ہاں جی جیسا کہ آپ نے کہا 36 کنٹریز آپ ماشاء جی. اللہ سیر و تفریح کر چکے ہیں، گھوم پھر چکے ہیں. سب سے بیسٹ کنٹری کا ٹور کون سا آپ کا رہا؟ دیکھیں، اگر مذہبی لحاظ سے دیکھا جائے تو میں نے سوچا ہوا تھا کہ جب میرا پاسپورٹ بنے گا تو پہلا میں زیارت کرنے جاؤں گا مکہ مدینہ. تو وہ مکہ میں تو کہتا ہوں سب سے بیسٹ ملک مجھے وہی لگا. بے شک. لیکن اگر آپ ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں تو میں یہ کہوں گا کہ جو یورپین کنٹریز ہیں، سم آف دیم، جی وہ ایکچولی وہ لوگ جنت میں رہ رہے ہیں. کلمات وہ نہیں پڑھتے، صحیح، زندگی وہ جنت والی گزار رہے ہیں. ڈیولپمنٹ اتنی اچھی ہو. اور میرا خیال ہے کہ ہم زندہ ہیں اور جہنم میں رہ رہے ہیں اگر ڈیولپمنٹ کی بات کریں. صحیح، کہ ہمارے پاس اتنے ریسورسز بھی ہیں، اتنی ہماری تحصیل گوجرا کا ایریا ہے نا جی، کچھ ملک اتنے ہیں، اور عالمی ان کی جو ہے معیشت، ان میں ان کا بڑا نام ہے. بہتر. تو اس لحاظ سے مایوسی بڑی ہوتی ہے کہ ہمارے ملک میں بہت بڑا پوٹینشیل ہے تو ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. سننے میں آ رہا ہے کہ آنے والے باہر کے جو گوجرا کے الیکشنز ہو رہے ہیں اس میں پریزیڈنٹ کے الیکشن کو کنٹیسٹ کر رہے ہیں، کیا یہ حقیقت ہے؟ میں نے پہلے گزارش کی کہ وکیل سیاست سے دور نہیں رہ سکتا، جی، اور الحمدللہ ہم سیاست میں آئے ہیں پریکٹیکلی. پہلے میں سیکرٹری رہ چکا ہوں، باہر نے مجھے بڑی عزت دی، بہت ہی محبتوں سے مجھے نوازا. اب ہمارے گروپس کا ہی الیکشن ہے، جی تو دوستوں نے مجھے کہا ہے کہ آپ الیکشن کنٹیسٹ کریں. جی تو دوستوں کی اور گروپ کی خواہش کے اوپر میں صدر کا الیکشن کنٹیسٹ کر رہا ہوں. جی بہتر. اور آپ کے چینل سے میں ووٹ بھی مانگ لیتا ہوں جی بہتر کہ ضرور. اگر وہ سمجھیں کیمرہ سے زون سر. کہ میں کالے کوٹ کی عزت کی رکھوالی کرنے والا ہوں اور میں اس کی ڈگنیٹی اور پروفیشنلزم پہ یقین رکھتا ہوں تو مجھے ووٹ کرے. جی بہتر. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ میں اس میرٹ پہ پورا نہیں اترتا، میں ٹاؤٹ مافیا ہوں، میں تھانے میں کچہری میں جاتا ہوں، بیچتا ہوں اس کو، تو پھر ووٹ مجھے نہ کرے. جیسا کہ اب صدر کا الیکشن کنٹیسٹ کرنے والے ہیں آپ، گوجرا بار کے الیکشن کے حوالے سے آپ کی کیا سمجھتے ہیں کہ ترجیحات کیا ہوں گی؟ میں پریکٹیکل آدمی ہوں، صبح 7 بجے سے لے کے شام 7 بجے تک والا وکیل ہوں. سب سے پہلے کچہری آتا ہوں، سب سے آخر پہ جاتا ہوں. صحیح. میں بات وہ کروں گا جو پریکٹیکلی ایک صدر کر سکتا ہے تحصیل بار کا. جی بہتر. اب میں یہ کہوں کہ میں صدر بن کے تو یہاں پہ مصنوعی بارش برسا دوں گا، یہ تو میں کر نہیں نہیں کر سکتا. سکتے. صدر تحصیل کورٹس کا، تحصیل کچہری کے صدر کے پاس محدود سے اختیارات ہیں، چھوٹی بار ہے. جی میری سب سے بڑی ترجیح یہ ہوگی کہ نئے آنے والے جو بچے بچیاں ہیں ان کے لیے میں روزی کے کوئی ایسے اپرچونٹی پیدا کر دوں کہ وہ اس پروفیشن سے مایوس نہ ہوں، جی بہتر. وہ پہلے سال میں چھوڑ کے نہ چلے جائیں. صحیح. میں یہ نہیں کہوں گا کہ میں یہ بڑے بڑے معاملات کر دوں گا جو پریکٹیکل باتیں نہیں ہیں، جو قانونی کی باتیں ہو رہی ہیں، وکلا کالونی کی بات. وکلا کالونی کی باتیں، یہ ایک بہت بڑا مطالبہ ہے. ہم بڑے بڑے شہروں میں مل چکی ہیں، ٹوبا ٹیکسنگ میں ملی ہیں، لیکن تحصیلوں میں نہیں مل رہی. جی بہتر. تو ابھی سننے میں یہ بات آئی ہے، ایک بل ٹینڈر کیا گیا ہے سی ایم پرویز الہی صاحب کو، کہ انہوں نے آرڈر کر دیا ہے کہ ہر بار کو دے دیں کالونی. تو یہ کوئی ایک صدر یا کوئی سیکٹری یہ کام نہیں کر سکتا، یہ لیگل ایشو ہے. تو جو ایٹ لارج ہوگا گورنمنٹ جو لیول کے اوپر، تو امید ہے کہ یہ نکل آئے گا کوئی نہ کوئی حل. اگر مجھے اللہ پاک نے موقع دیا جی بہتر. تو میں اس کے لیے بھی ڈیفینیٹلی کوشش کروں گا. اس سے پہلے 2017 میں ہم نے پہلی دفعہ گوجرا بار کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہم نے تقریباً 70 لوگوں کو چیمبر دیے ہیں اور لڑائی نہیں ہوئی. اچھا. ورنہ یہ ہوتا تھا کہ چیمبر بعض اوقات تو رینجز بھی آ جاتی تھی ہمارے چیمبرز کے الاٹمنٹ میں اتنا مسئلہ ہوتا ہے. اتنا مسئلہ ہوا کرتا تھا. تو ہم نے پیپر ورک کیا. صحیح. میرے ساتھ جو صدر صاحب تھے جی وہ مجھے کہتے تھے کہ یار آپ اتنا ویٹ نہ کرو، قبضہ کرتے ہیں. اچھا. وہ ذرا اگریسو مائنڈ کے لیڈر تھے. میں نے کہا کہ قبضہ نہیں کرنا، فرق کیا رہ گیا ہمارے میں اور دوسروں. مجھے آپ کوشش کرنے دیں پھر قانونی طریقے سے. ہمیں ہائی کورٹ نے، سیشن جج صاحب نے، ڈی سی صاحب نے جگہ دی. آپ دیکھتے ہیں کچہری میں ہاں جی. نئے بچے اپنے ڈبل سٹوری چیمبرز بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنے ارننگ کر رہے ہیں. یعنی کہ یہ آپ کے دور کے معاملات یہ 2017 میں ہم نے دیے تھے. جی ٹھیک ہو گیا. اس کے ساتھ ساتھ آپ سیاست میں، اب بتایا آپ نے ہمیں، ایک بڑی نالج کی بات ہے ہمارے لیے کہ جب آپ ایک ایڈوکیٹ ہیں تو سیاست سے دور نہیں رہ سکتے. ملکی سیاست پہ بھی ایسی نظر رکھتے ہیں؟
ملکی سیاست پہ اتنا میرا کوئی گہرا تجزیہ تو نہیں ہو سکتا. جی سرسری باتیں جو جنرل نالج ہے وہ اگر آپ کو پوچھیں گے تو بتا دیں گے. جی، جیسا کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کرتے ہیں، جی عمران جی خان صاحب کو سپورٹ کرتے جی ہیں، جی. جو ایک رجیم چینج ہے اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ رجیم چینج کا ایک فیکٹم اب تو یہ ثابت ہو گیا ہے. پہلے تو کچھ لوگ انکار کرتے تھے کہ جی سائفر آیا ہی نہیں، اب وہ کہتے ہیں سائفر غائب ہو گیا ہے. اگر وہ آیا ہی نہیں تو غائب کیا ہوا ہے؟ صحیح. لہٰذا یہ جو رجیم چینج آپریشن ہے یہ ایڈمٹ ہو چکا ہے انٹرنیشنل لیول کے اوپر. صحیح. اگر یہ فرضی ہوتا، کامن سی بات ہے، اگر یہ جھوٹ ہوتا تو اتنا لمبا جھوٹ نہیں چلایا جا سکتا، جی اور بالکل. وہ بھی نیشنل لیول کے اوپر. اور جب ایک بندے کے پیچھے پوری ہی مشینری پڑی ہو، ساری قوتیں اس کے پیچھے ہوں، پیچھے ہوں. اور انٹرنیشنل قوتیں بھی اور نیشنل قوتیں بھی، سارے مقتدر حلقے اس کے پیچھے ہوں، تو پھر وہ جھوٹ کو اتنا لمبا نہیں چلایا جا سکتا. جی